सैयदना अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का घर था। ये जो पर्दे का इंतज़ाम किया गया है, सामने मस्जिद नज़र आ रही है, यह सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के नाम से मंसूब है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज जिस मुकाम की आपको मैं ज़ियारत करवाने लगा हूँ, और इस जगह पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईदैन की नमाज़ें अदा की, और नमाज इस्तिस्क़ा भी इस मकाम पे अदा की जाती थी, और नमाज जनाजा जो है वो भी इसी जगह पे जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में यहाँ पे अदा की जाती थी। और रवायत में है कि जो हबशा का बादशाह था नजाशी, उसकी भी नमाज जनाजा इसी मुकाम पे, गायबाना नमाज जनाजा इसी मुकाम पे अदा की गई थी। तो चलें चलते हैं, आपको ज़ियारत करवाते हैं। ये मस्जिद नबवी का 310 नंबर गेट है, जिसके साथ ही जमज़म के लिए, जमज़म भरने के लिए टूटियाँ नल लगे हुए हैं। यहाँ से आप जितना चाहें जमज़म भर के लेके जा सकते हैं। वो एक टाइम है, उस टाइम पे इसको खोलते हैं और फिर यहाँ से आप जमज़म भर के लेके जा सकते हैं। सो इस गेट से बाहर निकलें। दूसरा इस तरफ है जो कुबा की तरफ ट्रैक जाता है, वो भी इसी गेट से बिल्कुल सामने है। तो इस गेट से बाहर निकलते हैं, आगे थोड़ा सा आते हैं तो यहाँ पे वाक़ई है मस्जिद अल गमामा, जहाँ पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईदैन की नमाज़ें अदा की, और नमाज जनाजा भी यहाँ पर ही अदा किया जाता था। मस्जिद खुली हुई है, मैं अंदर आपको लेके जाता हूँ, अंदर से भी ज़ियारत करवाता हूँ इंशाअल्लाह। ये मस्जिद के बाहर का माहौल है, बैठने के लिए खूबसूरत से टेबल बनाए हुए हैं, पौधे लगे हुए हैं, उनकी साइडों पे जो है टेबल बनाए हैं, लोग बैठ सकते हैं, आराम कर सकते हैं। जी ये वो मस्जिद है, मस्जिद अल गमामा। गमामा का मतलब होता है बादल। इस मस्जिद की जगह जो थी, ये खुला मैदान था, तो यहाँ पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बादलों ने साया किया था, इसलिए इसका नाम जो है मस्जिद अल गमामा रखा गया था। صل على محمد وافتح لي أبواب رحمتك. سبحان الله ما شاء الله تبارك الله. ये जो बीच में पर्दा लगा हुआ है, दूसरी तरफ लेडीज़ के लिए तमाम है, लेडीज़ नमाज अदा करती हैं। और इसके करीब वज़ू की जगह नहीं है, वज़ू आपको हरम से करके ही आना पड़ता है। जो सामने मस्जिद नज़र आ रही है, यह सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के नाम से मंसूब है। ये उनकी मस्जिद है, और वो उस तरफ बिल्कुल सामने ये जो नज़र आ रही है एक मीनार, और 7 गुंबद हैं उस पर बने हुए, वो मस्जिद है सैयदना अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के नाम से। इधर पीछे बताया जाता है कि सैयदना उस्मान और सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के नाम की मस्जिदें हैं। ये इस तरफ से आप देखें व्यू इसका, मस्जिद अल गमामा का। सुभान अल्लाह। आज जुमे का दिन है तो माशाअल्लाह बहुत ज़्यादा रौनक है। वैसे भी यहाँ पे तो रौनक हमेशा रहती है, लेकिन जुमेरात ये 2 दिनों में ज़्यादा होती है। बहुत ही खूबसूरत, यानी ठंडा ठंडा है, और मैं भी आज चादर लेके आया हूँ, क्योंकि मेरा भी देर तक यहाँ पर बैठने का इरादा है इंशाअल्लाह। तो इसलिए साथ चादर लेके आया हूँ कि अगर ठंड लगे भी तो ये दिल में ना हो यार ठंड लग रही है, चलो उठ के चलते हैं घर। तो इसलिए देर तक मैंने हरम में आज रहना है इंशाअल्लाह।
اور آپ سب کا سلام بھی پیش کروں گا، آپ سب کے لیے بہت ساری دعا بھی کروں گا۔ اللہ پاک جو بے روزگار ہیں ان کو برکت والی رزق روزی دے، جو بیمار ہیں اللہ پاک ان کو شفا دے، جو کسی قسم کی بھی پریشانی میں مبتلا ہیں اللہ پاک ان کی پریشانیوں کو دور کرے، آمین ثم آمین۔ مدینہ کی رونقیں دیکھیں، مسجد الحرام، مسجد النبوی کی رونقیں دیکھیں، سبحان اللہ۔ صلی علی شفیعنا صلی علی محمد صلی علی حبیبنا صلی علی محمد۔ صلی علی محمد وعلی كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم صل على اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ ایک وظیفہ ہے، بہت بڑے عالم دین ہے، حرم شریف میں ان کا درس ہوتا ہے، حرم مکی میں، تو انہوں نے ایک وظیفہ بتایا تھا کہ دن میں کسی قسم کی بھی کوئی مشکل ہو، پریشانی ہو، اس کے لیے انہوں نے یہ وظیفہ بتایا تھا کہ 100 دفعہ درود ابراہیمی کی تسبیح اور 100 دفعہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، اس کی تسبیح کرتے رہیں، انشاءاللہ اللہ معاملات، اللہ پہ یقین ہونا چاہیے، یقین کامل، معاملات سارے جو بھی ہیں اسی نے بہتر کرنے ہیں، تو یہ تسبیح کیا کریں، اپنی زندگی کا معمول بنائیں اس چیز کو، اللہ برکت دے ہم سب کی زندگیوں میں، آمین۔ السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا خاتم الانبیاء والمرسلین، الصلاة والسلام علیک یا رحمة للعالمین، الصلاة والسلام علیک یا رحمة للعالمین، الصلاة والسلام علیک یا امام الانبیاء والمرسلین، الصلاة والسلام علیک یا رحمة للعالمین، فداک امی و ابی یا رسول اللہ، فداک امی و ابی یا رسول اللہ، فداک امی و ابی یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، عليكم ورحمة الله وبركاته سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، আর সাদা কম সবুজ সাদা দেখছস সাদা কম সবুজ গম্বুজ۔ یہ ہے باب السلام، جہاں سے روضہ پاک پہ سلام کرنے کے لیے جاتے ہیں، اس طرف سے گزر کے زائرین جا رہے ہیں سلام پیش کرنے، اور اسی باب السلام کے جو جگہ ہے اس کے اوپر ایک مینار ہے،
سبز کلر کا مینار ہے جو ٹاپ سے اوپر سے سبز ہے. اور اس جگہ پہ روایت میں آتا ہے بتاتے ہیں کہ اس جگہ پہ یہ جو مینار نظر آ رہا ہے اس جگہ پہ سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر تھا. کیونکہ یہاں پہ لکھا ہوا نہیں ہے، میں نے بھی ایک محترم بتا رہے تھے، ان سے سنا تھا کہ اس جگہ پہ، اس مینار والی جگہ پہ جو ہے سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر تھا، جس کے پارچے کا وہ واقعہ کہ اس کا پانی جو ہے مسجد نبوی میں گرتا تھا، مسجد میں گرتا تھا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ پارچہ اکھاڑ دیا تھا. تو پھر قاضی کے پاس کیس گیا، تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو وہ کیس جیت گئے تھے، وہ بتاتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پارچہ خود اس جگہ پہ نصب کیا تھا. تو پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوبارہ پھر اسی جگہ پہ وہ پارچہ جو ہے وہ لگا دیا تھا. سبحان اللہ. ابھی میں اندر جاؤں گا، 2 رکعت تحیۃ المسجد پڑھیں گے، اور اس کے بعد عشاء کا ٹائم ہونے والا ہے. اس جگہ پہ آ کے ادب کا اتنا خیال رکھنا چاہیے، اتنا کہ آپ کی آواز مطلب اتنی سی اونچی ہو کہ آپ کے کان ہی سن سکیں. اتنا زیادہ خیال جو ہے اس جگہ پہ ادب کا رکھنا چاہیے. السلام علیکم. میں نے یہاں پہ بیٹھنا ہے کیونکہ یہاں پہ عشاء کی نماز کے بعد حفظ کی کلاسیں جو ہیں وہ ہوتی ہیں، سو مجھے ان کو دیکھنے کا، ان بادشاہ کا جو ہے وہ دل کرتا ہے اور سکون ہوتا ہے. بس یہ وجہ ہے. اللہ اکبر. زمزم تو پیا نہیں یار، زمزم پی لیں پہلے. یہ جو پردے کا انتظام کیا گیا ہے یہ خواتین کے لیے ہے. عشاء کی نماز کے بعد اس طرح پردے کا انتظام کیا جاتا ہے تاکہ خواتین روضہ پاک کے قریب جا کے ریاض الجنہ میں نوافل ادا کر سکیں اور زیارت کر سکیں. یہ بالکل سامنے آپ کو گنبد خضرا نظر آ رہا ہے. ماشاء اللہ. میں یہاں پہ بیٹھا ہوا تھا، پھر عارف بھائی کا ایسے خیال آیا تو تھوڑی دیر میں وہ جو ہیں لائیو بھی آ گیا. عارف بھائی بھی اور ظہیر بھائی جو بہت خوبصورت کلام پڑھتے ہیں ماشاء اللہ، تو ان کے کلام بھی یہاں پہ بیٹھ کے سنا. آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں کی ہیں، اللہ پاک قبول و منظور فرمائے، آمین. یہ پانی کے کولر ہیں زمزم کے، اور ان کے ساتھ یہ جو پلر ہے نا، یہاں پہ اے سی کا نظام، اے سی کا سسٹم یہ ہے مسجد نبوی میں کہ ان جالیوں سے ہوا آتی ہے ماشاء اللہ. اور ابھی صفائی کا کام بھی چل رہا ہے. یہ خوش قسمت لوگ ماشاء اللہ یہاں پہ اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں. تو 9 سے زیادہ کا ٹائم ہو گیا، تقریباً 9:15 ہو رہے ہیں. میں بھی اب جانے لگا ہوں. آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں کی ہیں، آپ بھی مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں. اس چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. بارک اللہ فیک. اللہ حافظ.